سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے، اور مچلا ہے کی رحمت میں امید بندھائی ہے، مچلا ہے کی رحمت میں امید بندھائی ہے، کیا بات تیری مظلم کیا بات بنائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، اے بے قصو کے آقا اب تیری دہائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر صرف ان کی رسائی ہے، اور یوں تو سب انہی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو، یوں تو سب انہی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہی خاص ان کی کمائی ہے، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہی خاص ان کی کمائی ہے، اور بازار عمل سودانا بنا اپنا، بازار عمل میں تو سودانا بنا اپنا، سرکار کرم تجھ میں اے بی کی سمائی ہے، سرکار کرم تجھ میں اے بی کی سمائی ہے، اے دل سلگنا کیا جلنا ہے تو جلوی اٹھ، اے دل سلگنا کیا جلنا تو جلوی اٹھ، دم گھٹنے لگا ظالم کیا دھونی رمائی ہے، دم گھٹنے لگا ظالم کیا دھونی رمائی ہے، تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، اے عشق تیرے صدقے
जलने से छूटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। और हम दिल जले हैं किसके, हट फितनों के पर काले, हम दिल जले हैं किसके, हट फितनों के पर काले, क्यों फूंको दूं एक उफ से क्या आग लगाई है, क्यों फूंको दूं एक उफ से क्या आग लगाई है। और तहबाना शही अफजल, मक्का ही बड़ा जाहिद, तहबाना शही अफजल, मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है, हम इश्क के बंदे हैं क्या बा, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है। सुनते हैं कि महसर में सिर्फ उनकी रसाई है, गर उनकी रसाई है लो जब तो बनाई